عامل ارشاد کے لائیو براڈ کاسٹ میں ایک بار آپ کا پھر سے خیر مقدم ہے ناظرین. اس وقت کی خبر جو ہے وہ بترگام کپوارہ سے آ رہی ہے. آپ کو بتا دے کہ کل رات وہاں پر ایک آگ نمودار ہوتی ہے جس میں ایک ہوٹل اور ایک شاپنگ کمپلیکس جو ہے وہ اس آگ کی لپیٹ میں آ کر وہاں پر کافی زیادہ نقصان ہو جاتا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہاں پر ایک نان لوکل جو کہ بتایا جا رہے تھے کہ اتر پردیش کے ہیں وہ اس آگ کی لپیٹ میں آ کر وہاں پر ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. جی ہاں, بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے. یہ خبر جو ہے یہ بترگام کپوارہ کی ہے جہاں پر ایک آگ جو ہے وہ نمودار ہوتی ہے. کل رات کو وہاں پر ایک آگ نمودار ہوتی ہے اور ایک شاپنگ کمپلیکس اور ہوٹل جو ہے وہ اس آگ کی لپیٹ میں آتا ہے. وہاں پر کافی زیادہ نقصان بھی ہو جاتا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہاں پر ایک نان لوکل جو کہ بتایا جا رہا ہے کہ اصل میں اتر پردیش کے تھے اور ان کا نام جو ہے فیروز احمد بتایا جا رہا تھا اور وہ وہاں پر ٹیلر کا کام کرتے تھے اور وہ اس آگ کی لپیٹ میں آ کر ان کی وہیں پر ڈیتھ ہو جاتی ہے. لیکن ناظرین, یہاں پر ہم نے اس سے پہلے بھی ونٹرز میں ہمیں ایسے کیسز تو دیکھنے کو ملتے ہی ملتے ہیں. اب دیکھیں کہ مارچ بھی آنے والا ہے لیکن ابھی بھی ہیٹنگ سسٹمز کا یوز کرتے ہیں, پھر چاہے وہ گیس ہیٹرز ہو, روم ہیٹرز وغیرہ ہو, ان کا استعمال تو ہم کرتے ہی کرتے ہیں. لیکن ایسے میں ہم بار بار آپ سے کہتے ہیں کہ آپ احتیاط برتنے کی پوری کوشش کریں. یہ سب چیزیں جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں ہوتی ہے, یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوتی ہے, لیکن انسان کے بس میں صرف اتنا ہوتا ہے کہ وہ احتیاط برتے. جیسے کہ آپ دیکھیے کہ کتنی ساری آگ کے کیسز, کتنی ساری آگ کی وارداتیں جو ہے ہم نے آپ تک پہنچائی. کہیں پر تو ہم نے سیریل لائیو جا کر وہاں پر کیا. اب یہ تھوڑا سا جو ہے یہ کپوارہ کا مسئلہ ہے. آپ دیکھیے کہ وہاں پر بھی آج ایسی ایک آگ جو ہے وہ نمودار ہوتی ہے اور نہ کہ ہمیں جانی مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے, بلکہ اگر ہم دیکھیے کہ کسی کیس میں ہمیں جانی نقصان بھی کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. جیسے کہ آپ آج کی ہی بات لے لیجئے, یہ اصل میں جو یہ نان لوکل جو تھا یہ اتر پردیش کا رہنے والا تھا, یہاں یہ کام کر رہا تھا, یہاں یہ ٹیلر جو ہے ٹیلر کا کام کر رہا تھا, درزی تھا یہ. لیکن اللہ تعالیٰ کا تو یہ تو موت اللہ تعالیٰ کی طرف سے لکھی ہوتی ہے, پھر بھی آپ دیکھیے کہ ایسے میں جو ہے احتیاط برتنے کی ضرورت جو ہے وہ آپ کو ہے. اگر آپ ہیٹنگ سسٹم جو ہے آپ استعمال کرتے ہیں, روم ہیٹرز کا, گیس ہیٹرز کا یا کسی بھی چیز کا, تو آپ احتیاط برتنے کی پوری کوشش کریں تاکہ ان کیسز میں جو ہے ہمیں کمی دیکھنے کو ملی. اب اگر استعمال بھی کرتے ہیں اس کے بعد آپ تھوڑی سی کراس وینٹیلیشن کا بھی دھیان رکھیں تاکہ یہ کیسز جو ہے یہ کیسز ہمیں کم دیکھنے کو ملے. فی الحال خبر جو ہے یہ کپوارہ سے ہے, کپوارہ کے بترگام علاقے سے ہے جہاں پر کل رات ایک آگ نمودار ہوتی ہے. مالی نقصان تو ہو ہی جاتا ہے, ایک ہوٹل اور ایک شاپنگ کمپلیکس جو ہے وہ اس آگ کی لپیٹ میں آتا ہے. لیکن افسوس کے ساتھ تو یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ وہاں پر ایک نان لوکل جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. دیگر اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے. تامل ارشاد کے لیے کیمرہ پرسن آر کے مغل کے ساتھ مہبابی.